أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. رحمان کے نیک بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، جب جاہل لوگ ان سے ہم کلام ہوتے ہیں تو سلامتی کی بات کہہ دیتے ہیں. عزیز بزرگو، سورہ فرقان کا آخری رکوع چل رہا ہے. رحمان کے بندوں کی 12 صفتیں ذکر کی جا رہی ہیں. ان میں پہلی صفت ان کی یہ ہے کہ وہ زمین پر عاجزی کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، یعنی تواضع سے زمین پر چلتے ہیں. یعنی صرف زمین پر چلنے کی حد تک نہیں، ان کی زندگی میں مکمل عاجزی اور تواضع ہے. یہ پہلی صفت. دوسری صفت ان کی یہ ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ، اور جب جاہل، ان پڑھ یا جھگڑالو شخص ان سے گفتگو کرتا ہے، بات میں الجھتا ہے، تو یہ ان سے، رحمان کے بندے، سلامتی کی بات کہہ دیتے ہیں یا ان کو سلام کہہ دیتے ہیں، یعنی بات کو ختم کر دیتے ہیں، بات کو بہت زیادہ الجھاتے نہیں ہیں، بات میں بہت زیادہ لڑنا اور جھگڑنا پیدا نہیں کرتے ہیں. میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ اللہ کے یہاں پر لڑائی اور جھگڑا اللہ کو بہت زیادہ ناپسندیدہ ہے. اسی لیے آپ دیکھیں، ایسے شخص کی عبادت قبول نہیں ہوتی ہے جن دو لوگوں کے درمیان میں لڑائی جھگڑا ہو، جس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان میں بات چیت نہیں ہے. حدیث کے الفاظ ہیں، جب ان کے اعمال اللہ کے یہاں پر پہنچتے ہیں تو اللہ یہ فرما دیتے ہیں، حتی اصطلحا، جب تک یہ دونوں مل کر صلح صفائی نہیں کر لیوے، وہاں تک ان کے نام اعمال میرے پاس نہ بھیجے جاوے. جھگڑا اتنی بری چیز ہے. اس لیے حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب دو شخصوں میں دیکھو کہ زبردست جھگڑا ہو رہا ہے تو دونوں کے دونوں ہی قصوروار ہے اور دونوں کے دونوں ہی بے وقوف ہے. حضرت سے پوچھا، حضرت آپ ایسا کیوں کہتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ ایک حق پر ہوگا، ایک ناحق ہوگا. جو حق پر ہے وہ جھگڑ رہا ہوگا، جو ناحق ہے وہ خامخواہ کے لیے کر رہا ہوگا. تو حضرت نے فرمایا، جو شخص سمجھدار ہوگا وہ جھگڑے میں پڑے گا ہی نہیں، وہ الجھے گا ہی نہیں، وہ بات کو ختم کر دے گا، وہ سلام کر دے گا اور وہاں سے رخصت ہو جائے گا. اس لیے لڑائی جھگڑا یہ بہت بری چیز ہے. تو رحمان کے خاص بندوں کی صفت یہ ہے کہ وہ سلام، سلامتی کی بات کہہ دیتے ہیں یا السلام علیکم کہہ کر بات ختم کر کے چلے جاتے ہیں. اس سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ سلام کی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے. حدیث پاک میں شریعت اسلام سے پہلے، اسلام کے آنے سے پہلے، جب لوگ ایک دوسرے سے ملتے تھے، ملاقات کرتے تھے، تو ایک دوسرے کو کہتے تھے حیاک اللہ، اور اس کے علاوہ دوسرے الفاظ ہوتے تھے، جیسے آج کل بعض لوگ گڈ مارننگ، گڈ نائٹ، گڈ ایوننگ وغیرہ کہتے ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو، یا رخصت ہوتے ہیں تو. اسلام نے ہمیں سلام سکھایا، السلام علیکم. ایسی چیز ہے سلام جس میں آپ سامنے والے کو دعا بھی دے رہے ہیں، جس میں آپ سامنے والے سے محبت کا اظہار بھی اس کے ذریعے سے کر رہے ہیں، اور جس کے ذریعے سے آپس میں ایک دوسرے میں محبتیں پیدا ہو رہی ہیں. اسی لیے آپ دیکھیے، سلام کی ابتدا کہاں سے ہوئی، یعنی سلام آیا کہاں سے. ہم ایک دوسرے کو کہتے ہیں السلام علیکم السلام، تو یہ سلام آیا کہاں سے؟ دراصل حضرت آدم علیہ السلام سے اس کی شروعات ہوئی. حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں سب سے پہلے فرشتوں کو سلام کیا، تو وہاں سے
یہ ابتدا چلی آئی ہے اور اللہ کو بھی سلام اتنا پسند ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں اپنے بندوں پر سلام نازل کر رہا ہے، کہیں کہہ رہا ہے سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی الیاسین، یعنی ان سب بندوں پر سلام ہو، اور آخر میں فرمایا سلام علی المرسلین۔ تو سلام بڑی پیاری صفت ہے، جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے اور جب وہاں ایک دوسرے سے ملاقات ہوگی، فرشتے ملیں گے، تو ہر طرف سے یہی آواز گونجے گی اللہ قیلن سلامن سلام، کوئی یہاں سے سلام کر رہا ہوگا، کوئی وہاں سے سلام کر رہا ہوگا۔ تو یہ سلام بڑی پیاری چیز ہے، اس لیے حضور نے فرمایا میں تمہیں ایک عمل بتاؤں کہ جس کے ذریعے سے آپس میں محبت پیدا ہو، اور جب آپس میں محبت ہوگی تو ایک دوسرے کا بغض دل میں سے ختم ہوگا، اور جب بغض ختم ہو جاوے گا تو تم جنت میں جانے والے بن جاؤ گے۔ تو حضور نے فرمایا سلام، ایک دوسرے کے درمیان میں سلام کرنا، افشو السلام بینکم، یہ اللہ کو اتنا پسندیدہ ہے کہ اس کے ذریعے سے بندہ جنت تک داخل ہو جاتا ہے۔ سلام ایسی صفت ہے، سلام کرے سلام، اصل میں سلام یعنی پورا السلام علیکم۔ آج کل کیا ہو رہا ہے، یہ ہو گیا سلام، یعنی اوپر سے نیچے تک وائپر ہلا دیا، یہ ہو گیا سلام، نہیں مکمل بولے زبان سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، 30 نیکیاں مل گئی۔ سواری پر سوار جو شخص ہے اس کو چاہیے کہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہو ان کو سلام کرے، جو کھڑے ہیں ان کو چاہیے کہ بیٹھنے والوں کو سلام کرے، چھوٹا بڑے کو، بڑا چھوٹے کو، سب آپس میں افشو السلام بینکم۔ حدیث میں حضور نے فرمایا کہ سلام آپس میں ایک دوسرے کو کیا کرو، سلام ایسی چیز ہے، ثواب ہے، دعا ہے، جنت میں لے جانے والا عمل ہے، اور سب سے بڑی بات انسان کا تکبر ٹوٹتا ہے اس کی وجہ سے۔ جس کے دل میں تکبر ہوتا ہے عام طور پر وہ سلام کرنے میں پہل نہیں کرتا ہے، کیوں؟ وہ تو چاہتا ہے کہ سب مجھے سلام کرے، وہ تو سب کی سلامی لینا چاہتا ہے۔ سلام چاہنے کو نہیں کہا گیا، سلام کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور جب یہ دل میں بات، ہم نے بعض بزرگوں کو دیکھا چھوٹے چھوٹے بچوں کو سلام کرتے، عام طور پر ہمارا تو ایسا مزاج نہیں ہے، لیکن چھوٹے چھوٹے بچوں کو، اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کے دل میں بڑپن اور بڑا بننا یہ پیدا ہی نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے سلام ایسی چیزیں کرنا سنت ہے، لیکن اس کا جواب دینا ضروری ہے۔ جب کیا کسی نے، جیسے ایک شخص مجلس میں داخل ہوا اور اس نے سلام کر دیا، تو سب میں سے اگر کوئی ایک جواب دے دے گا یا سب دے دے گا تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اچھا، یہ ایسی چیز ہے سلام کہ اب تو غیر مسلموں نے بھی سلام کرنا ایک دوسرے کو شروع کر دیا، یعنی مسلمانوں کو، جب مسلمان کو فون کریں گے تو وہ آپ سے فوراً سیٹ سلام علیکم، ان کو کیا جواب دیں گے؟ وعلیکم، وعلیکم، اتنا ان کو جواب دے دیں گے۔ حتیٰ کہ اگر ہم گھر میں داخل ہو تو اس موقع پر بھی سلام کرے، اس لیے کہ شیطان گھر میں اس کی وجہ سے داخل نہیں ہوتا، شیطان ٹھکانہ نہیں پکڑتا ہے جن گھروں کے اندر سلام ہوتے ہیں۔ گھر بند ہے، کوئی بھی نہیں ہے، گھر والے نہیں ہیں گھر میں، پھر بھی جب داخل ہو تو ایسا سلام کرے، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہم پر بھی سلام ہو اور اللہ کے نیک بندوں پر بھی سلام ہو۔ خالی گھر میں بھی سلام کرنے کا حکم ہے۔ حضور کی ایسی عادت تھی، صحابہ کی ایسی عادت تھی کہ یہاں ابھی ملے فوراً گھوم کر پھر آ گئے، یا درخت کے پیچھے سے مل گئے، یا تھوڑی دیر میں آ گئے تو فوراً سلام، کیونکہ اس پر ثواب بہت زیادہ ہے۔ اور سلام عارفانہ سلام نہیں ہونا چاہیے صرف، یعنی جان پہچان والوں کو ہی سلام۔ صرف حضور نے فرمایا علی من عرفت ومن لم تعرف، جس کو جانتے ہیں اس کو بھی سلام کرے، جس کو نہیں جانتے ہیں سب کو سلام کرے، مسلمان ہونا چاہیے۔ محبت بڑھانے والا یہ عمل ہے۔ تو الغرض عزیز بزرگو، اس آیت کو یہاں لانے کا مقصد یہی ہے کہ جب جاہل ناواقف لوگ الجھتے ہیں تو ان کو سلام کر دیوے۔ سلام کا مطلب یہ ہے کہ بھائی
بات ختم کرو، آگے ہمیں نہیں الجھنا. اس لیے کہ بعض مرتبہ جاہل سے بات کرنے میں جب واسطہ پڑ جاتا ہے تو بحث و مباحثہ، تکرار، لمبی چوڑی گفتگو، نہ وہ سمجھنے کے لیے تیار ہے نہ بات کو سمجھانے کے لیے تیار ہے، تو ایسے موقع پر سلام سب سے بہتر ہے. اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، کہ جب یہ اللہ کے نیک بندے جب گزرتے ہیں تو لغو بات، بیکار چیزوں کی طرف وہ لوگ جاتے ہی نہیں ہیں، فالتو کی چیزوں میں وہ پڑھتے ہی نہیں ہیں، بحث مباحثہ اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا ہے. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند قبیلے کے لوگ آئے دین سیکھنے کے لیے، جب حضور کے پاس بیٹھے، حضور کی بات سنی مکمل، تو دل میں بات اتر گئی، سمجھ میں آ گئی، ایمان لے آئے. جب جانے لگے تو ابو جہل ملا اور اس نے سخت سست کہا، برابر کا اس نے تانا دیا، تو ان لوگوں نے کوئی جواب نہیں دیا، کوئی بحث اور مباحثہ نہیں کیا، بلکہ یہ کہا بس اتنی ہی بات کہی سلامتی والی، اور بات بھئی ہمیں جو سمجھ میں آئی، ہمارے لیے جو فائدہ مند بات تھی ہم نے اس پر عمل کیا ہے بس. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، ہوتا ہے نا بعض مرتبہ ایسے ایسے جاہلوں سے واسطہ پڑ جاتا ہے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو لوگ الگ الگ مسئلے پوچھنے کے لیے آتے تھے. ایک شخص نے جان کر کے حیران کرنے کے لیے امام صاحب سے کہا کہ امام صاحب یہ پاخانہ جو ہوتا ہے، پاخانہ، اس کا ثواب کیسا ہوتا ہے؟ چھٹک جاوے نے اپنی. تو امام صاحب نے فرمایا کہ اس کا سواد میٹھا ہوتا ہے. کہا آپ اتنا یقین سے کیسے کہہ سکتے؟ کہا کہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے، مکھیاں میٹھی چیز پر آ کر بیٹھتی ہے اور پاخانہ پر عام طور پر مکھیاں بھی بیٹھتی ہے، لہذا اس کا سواد میٹھا ہوتا ہے. کتنا ٹھنڈے گلیجے سے جواب دیا، کیا ضبط ہوگا امام صاحب کا. اس لیے عزیز بزرگو، حلم، حلم والی جو صفت ہے، بردباری، برداشت کر لینا، اللہ کو بہت پسند ہے. جیسے یہ حلیم، حلیم اللہ کا نام ہے اور حلیم جو کھاتے بھی ہے، حلیم جو اللہ کا نام. اچھا بعض لوگوں نے اس میں یہ بھی کیا کہ بھئی وہ حلیم اللہ کا نام بنتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کو دلیم کر دیا جائے. نہیں، وہ دونوں بات الگ الگ ہی ہے. لوگوں کو فوراً سمجھ میں آ ہی جاتی ہے بات کہ بھئی بقرہ عید کے تیسرے دن کہا ہے تو وہ اسے کھانے کا والا حلیم ہی مراد ہوگا، کیونکہ وہی بنتا ہے عام طور پر. اور جب مسجد میں گفتگو ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اللہ حلیم ہے، تو اس کا مطلب اللہ کی صفت بیان ہو رہی ہے. بردباری، برداشت کرنا، یہ بہت بڑی صفت ہے. ایک مرتبہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کو ہی ایک شخص راستے میں ملا، اب جا رہے تھے چلتے چلتے، سخت سست کہا، تم ناموری کے لیے کرتے ہو، تم بڑا بننے کے لیے کرتے ہو، تم فلاں کرتے ہو، یہ کرتے ہو. چلتے جا رہے، سنتے جا رہے، سنتے جا رہے، سنتے جا رہے، امام صاحب کا گھر آ گیا. امام صاحب نے کہا کہ بھئی اور کچھ چیز باقی رہتی اور آپ کو مجھے کچھ کہنا ہے. اتنی بری باتیں کہی امام صاحب نے، کہا کیا برداشت تھا. امام صاحب نے کہا کہ دیکھو، وقت کا جو بادشاہ ہے وہ میرا مرید ہے، میں اگر چاہوں تو میں اس سے بات کر سکتا ہوں، وہ آپ کو سزا دے گا، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا. اس محلے کے نوجوان وہ میرے مرید ہے، اگر میں ان سے کہوں تو وہ تمہیں ٹھیک کر دیں گے، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا. میں تو یہ چاہتا ہوں اگر اللہ کل قیامت کے دن مجھے کامیاب کر دے وے، اللہ کو میرے اعمال پسند آ جاوے اور میں کامیاب ہو گیا، تو آخری بات امام صاحب نے یہ کہہ دی کہ میں جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک تجھے ساتھ میں نہ لے جاؤں. کیا برداشت ہے امام صاحب کا، یعنی کتنی بڑی چیز ہے یہ. اسی وقت وہ، اس کا دل پسیج گیا اور فوراً امام صاحب سے اس نے معافی مانگ لی. تو دیکھیے، بات کو ختم کرنا، الجھنا نہیں، ورنہ عام طور پر جواب دینے میں ہمیں معلوم ہے کہ یہ سامنے والا سمجھنے کی پوزیشن میں ہے ہی نہیں، اس وقت کا جواب دینا کوئی فائدے مند نہیں ہے، تو کوئی الجھنے کی، کوئی چیز کی ضرورت نہیں ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص نے آ کر کیسی جاہلانہ گفتگو کی،
لکھا ہے کتابوں کے اندر، زید بن سعانہ یہودیوں کا بہت بڑا عالم، کئی بار واقعہ بیان کیا ہے میں نے ان کے متعلق، لکھا ہے کہ وہ آئیں۔ اچھا، اس زمانے میں حضور کو کچھ قرض کی ضرورت تھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھئی ان سے لے آؤ قرضہ، اور وہ لیا اور کہیں تقسیم کرنا تھا تو وہ تقسیم ہو گیا، اور تاریخ دے دی حضور نے کہ بھئی فلاں تاریخ کو ہم آپ کا قرض چکا دیں گے۔ اب یہ شخص 2 دن پہلے حضور سے مانگنے کے لیے آ گیا۔ اچھا، بدتمیزی ایسی کر رہا ہے، پہلے تو کہا بھئی میرے پیسوں کا کیا ہوا، تو حضور نے فرمایا ابھی 2 دن باقی ہے، تاریخ سے پہلے آ گیا مانگنے کے لیے۔ تو فوراً اس نے سب سے پہلا کیا تانا دیا، تم اور تمہارا خاندان، یہ عبد المطلب کا جو خاندان ہے ہمیشہ ٹال مٹول کرتا ہے، ان کی تو یہ عادت بن گئی ہے، ہم جیسے چھوٹے موٹوں کو خاندان کا، باپ کا تانا برداشت نہیں ہوتا ہے۔ عرب میں تو ناک کا سوال ہوتا تھا کوئی اگر باپ کا تانا دے دے وے تو، عرب بہت بڑی گالی سمجھتے تھے اگر ان کو کوئی باپ کا تانا دے دے وے کہ تو کس کی اولاد ہے، تیرا باپ کون ہے، تو ان کے لیے بہت بڑی چیز ہوتی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ قریب ہے، اچھا حضور اس وقت کسی جنازے میں یا کسی جگہ پر موجود ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ موجود ہے، حضرت عمر نے فرمایا حضور مجھے اجازت دیجیے، یہ بہت بدتمیزی کر رہا ہے۔ ہوتا ہے نا بعض مرتبہ ایک جاہل آیا، ایک ناواقف آیا، وہ بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اس کے کچھ فالوورز ہوتے ہیں، کچھ اس کے پنٹر ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہمارے آقا کو، ہمارے شیر صاحب کو، او مارو اس کو، رسید کرو۔ عام طور پر یہی ہوتا ہے، یہی دنیا ہے، اسی طریقے پر ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر سے کیا کہہ رہے، عمر انصاف کا تقاضا تو یہ تھا تم مجھے یہ کہتے کہ حضور اب وقت پر اس کا پیسہ ادا کر دیجیے، اور انصاف کا یہ تقاضا یہ تھا کہ اس کو بھی کہتے بھائی تب تو مانگنے کے لیے آیا ہے، اچھے انداز سے مانگ، بہتر طریقے پر مانگ، کیوں کسی کی آبرو اور عزت تو لے رہا ہے، کیوں کسی کے ساتھ یہ معاملہ کر رہا ہے۔ کیا بات کہہ رہے ہیں پیارے آقا صلی اللہ، حالانکہ ابھی اس کا ٹائم بھی نہیں ہوا ہے، اس کے لینے کا وقت بھی نہیں ہوا ہے، اس کے باوجود اتنی نرمی سے بات۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ پیارے آقا میں تو نبوت کی سب نشانیاں آپ کے اندر دیکھ چکا تھا کہ نبی ایسے ہوتے، نبی ایسے ہوتے، نبی ایسے ہو، لیکن 2 چیزیں نبی کی نشانی میں مجھے دیکھنا باقی تھی۔ ایک، نبی کے اندر حلم، برداشت بہت زبردست ہوتا ہے، میں نے دیکھ لیا، اور دوسری چیز، نبی کے ساتھ جو کوئی شخص جتنی زیادہ جہالت کا معاملہ کرتا ہے، نادانی کا معاملہ کرتا ہے، جتنا الجھتا ہے، نبی اس کے ساتھ محبت سے اتنے زیادہ پیش آتے ہیں۔ میں نے دونوں چیزیں آپ میں دیکھ لیے، میں گواہی دیتا ہوں، میں کلمہ پڑھتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ برداشت یہ کرتی ہے۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کو بہت سارے لوگ نشانہ بناتے ہیں اور کہتے ہیں حضرت تھانوی فلاں ہیں، یہ ہے۔ ایک مرتبہ کسی جگہ بیان کرنے کے لیے گئے تو کسی نے پرچی لکھ کر بھیجی، 3 باتیں تھی اس میں۔ پہلی بات، ہم نے سنا ہے کہ آپ کافر ہیں۔ دوسری بات کہ آپ جولاہے ہیں، جولاہے کپڑا بنتے ہیں، اس زمانے میں وہ کاروبار تھوڑا ایسا ہی سمجھا جاتا ہے، یعنی کمتر درجے کا کاروبار سمجھا جاتا تھا۔ اور تیسری چیز، اگر کوئی اختلافی بات کی تو چھوڑیں گے نہیں یہاں سے۔ یہ 3 باتیں بیان کے لیے حضرت تشریف رکھ رہے ہیں، اس موقع پر پرچی میں لکھ کر حضرت کے سامنے یہ آ رہی ہے۔ حضرت نے کیا جواب دیا؟ حضرت نے فرمایا مجھے پرچی آئی ہے، اس میں یہ لکھا ہے کہ تم کافر ہو۔ حضرت نے فرمایا اس سے پہلے کا میں نہیں کہتا کہ میں کافر تھا یا نہیں تھا، یہ بحث نہیں کرتا، لیکن ابھی چلو میں آپ سب کے سامنے کلمہ پڑھتا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پہلی بات۔ دوسری بات کہ تم نے میری طرف یہ نسبت کی ہے، تو بھئی آپ لوگوں میں سے کسی کو رشتہ تو نہیں بھیجنا ہے کہ آپ میرے نسب کی تحقیق کر رہے ہو، میرے کاروبار کی تحقیق کر رہے ہو، ظاہر سی بات ہے اتنی تحقیق کر رہے ہو تو وہ رشتہ بھیجنا، آپ لوگوں میں سے کسی کو رشتہ تو نہیں بھیجنا ہے۔ دوسری بات یہ کہی حضرت نے۔ تیسری بات یہ کہی، اختلافی بات میں خود نہیں آیا ہوں، مجھے آپ ہی لوگوں نے، چند لوگوں نے بلایا ہے، واعظ کے لیے، بیان کے لیے، نصیحت کے لیے۔
لہذا آپ میں جو بات کہتا ہوں وہ آپ غور سے سنیں, اس میں اگر کوئی اختلافی چیز نظر آئے تو آپ دیکھ لیجئے گا. آپ اندازہ لگائیے کوئی آدمی منہ پر اتنے سخت تانے دیتا ہو اس کے ساتھ اتنی برداشت سے پیش آنا بڑی جگر کی بات ہے. اس لیے رحمان کے بندوں کی خاص صفت یہ ذکر کی گئی ہے, اگر ان کے ساتھ کوئی جہالت سے پیش آتا ہے تو وہ اس کے ساتھ الجھتے نہیں ہیں. آج کل دیکھیے نا, ہر آدمی کوئی سیاست کی وجہ سے لڑ رہا ہے, کوئی مسلک کی بنا پر لڑ رہا ہے, کوئی ایک اپنی رائے چلانے کے لیے میری رائے یہ ہے اور فلاں کی رائے یہ ہے, اور اس پر دونوں ہی لڑ رہے ہیں اور بری طرح سے ایک دوسرے کو تان و تشنی, ایک بھی اس میں سے سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے اللہ کا بندہ. بلکہ بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے زبانی رنزش, زبانی بول چال اور آپس میں بولنا اتنا سخت ہو جاتا ہے, جس کو اچھا بولتے آتا ہے نہیں تو پھر وہ کہتا ہے نا چپ کر دیا نے, اس کو خاموش کر دیا نے, اس کی بولتی بند کر دی نے, میں نے تھا کچھ جواب اس کے پاس. اس کو ایک ہنر سمجھا جاتا ہے, اس کو ایک کاریگری سمجھی جاتی ہے, اس کو ایک اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے. قرآن کیا کہہ رہا ہے, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ, نہیں سمجھ رہا ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے جواب دینے کی, ٹھیک ہے بہتر السلام علیکم, یہ قرآن کہہ رہا ہے. اچھا چلیے آپس میں اختلاف ہو تو اختلاف اختلاف کی طرح ہو, لڑائی ہو تو لڑائی کی طرح ہو, لیکن آج کل کی لڑائیاں شریفانہ لڑائیاں نہیں رہی ہے, شریفانہ بالکل نچلی سطح کی لڑائیاں ہو چکی ہے, بالکل نچلی سطح کی. ورنہ لڑائی اور اختلاف کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ایک دوسرے کے ساتھ, جیسے اس کی مثال امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, جس کے مسلک کو ہم فالو کرتے ہیں, اور 70% سے زیادہ تک آپ کے مسلک کو دنیا میں فالو کیا جاتا ہے, اور آپ کے مسلک میں یہ ہے رفع یدین نہ کرنا, ہاتھ نہ اٹھانا. ٹھیک, امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک کیا ہے؟ رفع یدین ان کے یہاں پر ہے, وہ کرتے ہیں رفع یدین یعنی ہاتھ کو اٹھاتے ہیں. جب امام شافعی رحمت اللہ علیہ, پوری زندگی انہوں نے یہ بیان کیا ہے رفع یدین کرنا اور اس کے متعلق, جس دن امام صاحب رحمت اللہ علیہ کی قبر مبارک پر حاضری ہوئی یا ان کی مسجد میں پہنچے, تو اس وقت انہوں نے رفع یدین نہیں کیا, کہا مجھے اس قبر والے سے, اس مسجد والے سے بڑی شرم آتی ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ ایک اختلاف پوری زندگی رہا ہے, علمی اختلاف تھا لیکن اس میں نہ گالی گلوچ تھی, نہ تان و تشنی تھی, نہ عزتیں اچھالنا تھا, نہ ان کی برائیوں کو دیکھنا تھا, نہ ان کو بدنام کرنا تھا. اور نہ آج کل اختلاف ہم اتنی حد تک بڑھا دیتے ہیں کہ جہاں ہمیں کسی کا ویک پوائنٹ ملتا ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں, اب یہ آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے, اب اس کی عزت اپنے ہاتھ میں, اب اس کا ویک پوائنٹ ہے, اب اس کو دبائیں گے اپنے. اللہ کو ایسا بندہ پسند نہیں ہے. یعنی جتنا زیادہ جو شخص اس زمانے کے اندر چرب زبان ہوتا ہے, جتنی زبانی باتوں میں ماہر ہوتا ہے, جتنا زیادہ پگڑی اچھالنے والا ہوتا ہے, اس کو اتنا اچھا سمجھا جاتا ہے. صرف سیاسی حلقوں میں نہیں, سیاسی لوگ ہی نہیں, ہم میں سے اچھے خاص شریف شرفا پڑھے لکھے سمجھدار ایجوکیٹڈ, لیکن جب اختلاف ہوا تو ذرا ان کی لینگویج سنیں, ذرا ان کی باتیں سنیں, ذرا ان کی تحریریں دیکھیں, ذرا ان کی ویڈیوز دیکھیں, کیسے ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھال رہے ہوتے, کیسے ایک دوسرے کے اوپر تان و تشنی کر رہے ہوتے, کیسے ایک دوسرے کی عزت. اختلاف ایسا ہو کہ ان کی رائے سے بات سے اختلاف ہو, لیکن جب ملو تو محبت کے ساتھ ملو. حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت امیر معاویہ غالباً, دو صحابہ کے درمیان میں آپس میں ایک موقع پر جنگ ہوئی ہے, تو ایک صحابی تھے, نام ذہن سے نکل گیا, تو وہ لڑتے تھے حضرت علی کی طرف سے, لیکن کھانا حضرت امیر معاویہ کے یہاں کھاتے تھے. تو کسی نے پوچھا بھائی آپ ایسا کیوں کرتے ہو؟ کہا حق پر حضرت علی ہے لیکن کھانا یہاں بہت اچھا ہوتا ہے. یہ محبت تھی آپس میں, یہ محبت تھی آپس میں. تو
इसलिए अजीज बुजुर्गों इख्तिलाफ इख्तिलाफ इतना ज्यादा हम न बढ़ा देवे कि ईद के दिन जब मुसाफिर की नौबत आवे तो हम नजर मिलाने के काबिल न रहे किसी के। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात ये है कि उन्होंने कभी भी ज्यादती करने वालों के साथ बदला नहीं लिया, माफ दरगुजर का मामला किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के मौके पर क्या फरमाया, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम इज़हबु फंतुम, जाओ तुम सब पर कोई ज्यादती नहीं, तुम सब के सब माफ और तुम पर कोई आज पूछेगा नहीं। तो अलगर्ज ये दूसरी सिफत जो जिक्र की है अल्लाह के नेक बंदों की, वो जाहिल और वो शख्स जो बात को समझने के लिए तैयार न हो उससे उलझते नहीं है बल्कि उसको सलामती की बात कह देते हैं या उसको सलाम वाली दुआ देके उसको रुखसत कर देते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं। अल्लाह ये दो अभी तक की जो सिफत हमने पढ़ी है, आजिजी चाल के अंदर, और दूसरी जो सिफत पढ़ी गई है वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून बात के अंदर, उसमें भी आजिजी, चाल में भी आजिजी हो और बात में भी आजिजी हो, अल्लाह दोनों सिफत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على محمد كما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله فانك اهل التقوى واهل المغفره ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب التين اللهم نقنا خطايانا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين